سورت المائدہ کا آغاز ہے. سورہ مائدہ قرآن پاک کی ترتیب کے اعتبار سے اس کا 5 نمبر ہے اور نزول کے اعتبار سے اس کا نمبر 112 ہے. اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ قرآن پاک میں 114 سورتیں ہیں. سورہ مائدہ کا نزول نزول قرآن کے آخری دور میں ہوا ہے. اس میں 120 آیتیں ہیں اور 16 رکوع ہیں. مائدہ دسترخوان کو کہتے ہیں, چمڑے کا وہ دسترخوان جسے زمین پر بچھا کر کھانا کھایا جائے اسے مائدہ کہتے ہیں. اس میں اس دسترخوان کا ذکر ہے جو عیسیٰ علیہ السلام پر آسمان سے نازل ہوا, اس مناسبت سے اسے سورہ مائدہ کہتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ کے نام سے شروع جو بہت زیادہ مہربان نہایت رحم کرنے والا. یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, اوفوا بالعقود, اپنے وعدوں کو پورا کرو. احلت لکم بہیمت الانعام, تمہارے لیے بے زبان مویشی چوپائے حلال کیے گئے. الا ما یتلا علیکم, مگر وہ جانور حرام ہے جن کا ذکر تمہیں کر دیا گیا, جو تم پر تلاوت کیا گیا. یعنی جن جانوروں کو اللہ نے حرام کیا, اس کے رسول نے حرام کیا, اس کے علاوہ تمام جانور حلال ہیں. غیر محل الصید وانتم حرم, ہاں یہ بات یاد رکھو کہ جب تم احرام کی حالت میں ہو تو شکار کرنا تمہیں جائز نہیں. احرام کی حالت میں بکری تو کاٹ سکتے ہیں, مرغی کاٹ سکتے ہیں, گائے ذبح کر سکتے ہیں, لیکن کبوتر, چڑیا, ہرن یہ شکار نہیں کر سکتے. یعنی جو پالتو جانور ہیں وہ احرام کی حالت میں کاٹے جا سکتے ہیں, لیکن جو پالتو جانور نہیں, پالتو سے مراد یہ ہے کہ جسے شریعت نے شکاری جانور قرار دیا, جن کا شکار کیا جاتا ہے, وہ احرام کی حالت میں شکار کرنا جائز نہیں. ان اللہ, بے شک اللہ تعالی, یحکم ما یرید, سوال پیدا ہو سکتا ہے بعض چیزوں کو حرام کیا بعض چیزوں کو حلال کیا, ایسا کیوں ہے؟ ایک بات ہمیشہ کے لیے سمجھ لیجیے, اگر شریعت نے جو حکم دیا اس حکم کی حقیقت کی گہرائی اور حکمت ہم سمجھنے میں کامیاب ہو جائیں تو یہ ہماری عقل و دانش اور فہم کی سعادت ہے, اور اگر اس کی حقیقت اس کی گہرائی نہ سمجھ سکیں تو ضرور کوئی نہ کوئی اس میں حکمت ہوگی, ہماری عقل کمزور ہے, ناقص ہے کہ ہم وہاں تک نہ پہنچ سکیں. ان اللہ یحکم ما یرید, بے شک اللہ تعالی جو چاہتا ہے وہ حکم فرماتا ہے, تمہارا کام اعتراض کرنا نہیں عمل کرنا ہے. یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, لا تحلوا شعائر اللہ, اللہ کے شعائر کی بے حرمتی نہ کرو. شعائر سے مراد مسجدیں بھی ہیں, مزارات بھی ہیں, اس کے علاوہ قرآن پاک بھی ہے, اس کے علاوہ وہ تمام چیزیں ہیں کہ جس کو اللہ والوں سے نسبت ہو, جیسے صفا مروہ, ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ, صفا مروہ کی پہاڑیاں اللہ کی شعائر میں سے ہیں, کہ انہیں دیکھ کر بی بی حاجرہ یاد آتی ہیں, اور بی بی حاجرہ جب یاد آتی ہیں تو جو انہوں نے اللہ کی رضا کے لیے قربانیاں دیں وہ یاد آ جاتی ہیں. اسی طرح مقام ابراہیم, ابراہیم علیہ السلام کے نقش ہیں لیکن وہ اللہ کے شعائر میں سے ہیں. تو کسی کی بے حرمتی نہ کرو, تعظیم توقیر کرو. وَلَا الشَّهْرَ الْحَرَامِ, حرمت والے مہینوں کی تعظیم توقیر کرو. وَلَا الْهَدِيَ, قربانی کی تعظیم توقیر کرو, ان کی بے حرمتی نہ کرو. اس سے وہ لوگ عبرت حاصل کریں جو اپنے قربانی کے جانور انہوں نے بقرہ عید میں اپنی اولاد کے ہاتھ میں دے دیے, وہ مار رہے ہیں, بھگا رہے ہیں, ریسنگ لگوا رہے ہیں, جانور کو اس سے اذیت ہوتی ہے. اگر ایسا کیا ہے تو توبہ کیجئے. وللقلائدہ, اور ان جانوروں کی تعظیم کرو جن کے گلوں میں قربانی کے لیے ہار ڈالے گئے. قلائد اسے کہتے ہیں جس کے گلے میں ایسی علامت ڈالی گئی جس سے پتہ چلے یہ قربانی کا جانور ہے. زمانہ جاہلیت میں ایسا ہوتا کہ جب لوگ حج کے لیے روانہ ہوتے تو اپنے ساتھ قربانی کے جانور بھی لے جاتے اور ان کے گلوں میں ایسی علامات ڈال دیتے جس سے پتہ چلے کہ یہ قربانی کا جانور ہے. تو ان کی تعظیم کرو, انہیں تکلیف نہ پہنچاؤ.
وَلَا آمِينَ الْبَيْتَ الْحَرَامِ، اور جو بیت اللہ شریف، بیت الحرام، مسجد حرام، حرم شریف میں پناہ لینے والا ہو اس کی تعظیم کرو اور اسے تکلیف نہ پہنچاؤ. يَبْتَغُونَ فَضْلًا مِنْ رَبِّهِمْ، جو بیت اللہ شریف کے پاس آتے ہیں، جن کے عقائد درست ہیں، وہ تو صرف اس لیے آتے ہیں کہ اپنے رب کا فضل حاصل کریں، وَرِضْوَانًا، اور اپنے رب کی رضا مندی حاصل کریں. تو ایسے لوگوں کو تنگ نہ کرو. وَإِذَا حَلَلْتُمْ فَاصْطَادُوا، اور جب تم احرام سے باہر آ جاؤ تو شکار کر سکتے ہو، پھر شکار کرنا جائز ہے. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ أَن صَدُّوكُمْ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ أَن تَعْتَدُوا، جس قوم نے تمہیں مسجد حرام سے روکا اس کی دشمنی تمہیں اس بات پر نہ ابھارے کہ تم ظلم کرو، زیادتی کرو. مسلمانوں کو عمرہ نہ کرنے دیا گیا، تو اب مسلمانوں کو یہ سمجھایا جا رہا ہے کہ مکہ تو فتح ہو گیا، لیکن ایسے لوگوں کے لیے تم ایسا نہ کرنا کہ ان پر کوئی ظلم کرو اور ان سے بدلہ لو، کیونکہ وہ تو اب ایمان لا چکے ہیں. فتح مکہ کے بعد تھوڑے ہی عرصے میں اہل مکہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے. وَتَعَامَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى، نیکی اور تقوی پر ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرو. وَلَا تَعَامَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، گناہ اور زیادتی میں ایک دوسرے کا تعاون نہ کرو. کتنا پیارا درس ہے. ہم کئی گناہ اس وجہ سے کرتے ہیں کہ ذرا دوست کی مروت میں آ گیا، پھر فلاں رشتہ دار کے یہاں شادی تھی تو ہم سارا انتظام کر رہے تھے دوستی کی وجہ سے، رشتہ داری کی وجہ سے، اب انہوں نے میوزیکل پروگرام رکھا تو ہم کہاں جاتے، تو ہم نے وہ انتظام بھی کیا. قرآن مجید فرقان حمید کیا فرماتا ہے کہ گناہ میں ایک دوسرے کا تعاون نہ کرو، کیونکہ سب سے بڑی محبت جو ہے وہ ہمیں اللہ اور اس کے رسول سے ہے. تو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرنے میں ہم کسی کا ساتھ نہیں دیں گے. وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ سے ڈرو. اِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، بے شک اللہ تعالی شدید عذاب دینے والا ہے. حُرِّمَتْ عَلَيْكُمُ الْمَيْتَةِ، تم پر مردار حرام کیا گیا. والدم، اور خون حرام کیا گیا. مردار سے مراد وہ جانور ہے جو شرعی ذبح کے بغیر مر گیا، اس کی کئی صورتیں ہیں، مثلا جان بوجھ کر اس پر اللہ کا نام نہ لیا گیا، یا اس کی جو تین رگیں کم از کم کٹنی چاہیے کہ کم از کم تین رگیں کٹ جائیں، یا کم از کم چار رگوں کا اکثر حصہ کٹ جائے، وہ نہ کٹا، دو رگیں کٹی اور وہ مر گیا تو مردار ہو جائے گا. جان بوجھ کر بسم اللہ نہ پڑھنے، اللہ کا نام نہ لینے کی یہ صورت بھی ہے کہ منہ میں پان ہے اور پان منہ میں ہونے کی وجہ سے اللہ کا نام لینے کے لیے زبان ہلی نہیں، یاد تو ہے، دل میں نام لے لیا تب بھی جانور حرام ہو جائے گا. اسی طرح چھری پر دو آدمیوں نے ہاتھ رکھا اور ایک نے اللہ کا نام لیا، دوسرے نے یہ سوچا ہی مجھے یاد تو ہے اللہ کا نام لینا چاہیے، لیکن اس نے لے لیا مجھے ضرورت نہیں، تب بھی جانور مردار ہو جائے گا. اسی طرح سیٹھ صاحب نے، حاجی صاحب نے سوچا کہ بھئی مجھے قربانی کرنی چاہیے، فضیلت میں حاصل کروں، انہوں نے پڑھا بسم اللہ یا اللہ اکبر اور چھری چلائی، لیکن چھری نہ چلا سکے، ابھی ایک رگ بھی نہیں کٹی، اور کسائی نے ان کے ہاتھ سے چھری لے لی کہ وہ کانپ رہے ہیں، اور کسائی نے جانور ذبح کر دیا، اور کسائی نے تو اللہ اکبر یعنی اللہ کا نام لینا، بسم اللہ پڑھنا وہ بھولا نہیں، اسے یاد ہے، لیکن اس نے یہ گمان کیا کہ حاجی صاحب نے پڑھ لیا مجھے پڑھنے کی کیا ضرورت ہے، تو اس صورت میں جانور مردار ہو جائے گا. تو اس لیے آپ ہمیشہ احتیاط کریں، جب بھی قربانی ہو تو جانور کو ذبح کرنے سے پہلے تمام جتنے لوگ پکڑے ہوئے ہوں سب سے کہیں، دیکھیں جب میں ذبح کرنے لگوں تو سب کو بسم اللہ یا اللہ اکبر زور سے پڑھنا ہے. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اگر جانور بھاگنے لگا اور کسی نے بھی چھری لے کر اس کو ذبح کر دیا، تو پھر ایسا نہیں ہوگا کہ اس نے جان بوجھ کر اللہ کا نام نہ لیا. اور ذبح کی جہاں تک بات آئی، تو بقرعید میں یہ منظر دیکھ کر بڑا دل سردہ ہوتا ہے کہ مسلمانوں کو نہ جانے کیا ہو گیا ہے، احتیاط نہیں کرتے.
قسائیوں کو یہ دیکھا گیا کہ وہ جانور ذبح کرتے ہیں، ذبح کرنے کے بعد جب وہ ایک دفعہ گلا کاٹ دیتے ہیں، پھر آپ نے دیکھا ہوگا کہ قسائی دو کام کرتے ہیں، بعض قسائی فوراً کرتے ہیں، بعض ایک منٹ کے بعد کرتے ہیں۔ وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ تھوڑا سا گلے کی طرف کھال کو تھوڑا سا چیر کر وہ چھری اندر ڈالتے ہیں، اور پھر آپ دیکھتے ہیں جانور فوراً ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ یہ حرام ہے، سخت گناہ ہے، کیونکہ چار رگیں کاٹنے کے بعد چھری کا استعمال جب تک جان نہ نکل جائے یہ حرام ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا قسائیوں کو وہ پیٹ پر زور زور سے دباتے ہیں، اس کی جان نکل رہی ہے اور وہ دباتے ہیں، یہ بھی حرام ہے۔ تو ہم نے نہیں روکا تو ہم گناہگار ہوئے، ہمیں اس کی بھی توبہ کرنی پڑے گی۔ تو وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ چھری گلے کی طرف سے تھوڑا سا چیر کر وہ چھری اندر ڈال کر دل کے قریب اس چھری کو مارتے ہیں۔ تو دل کے ارد گرد ایک جھلی ہوتی ہے، وہ جھلی جب کٹ جاتی ہے تو دل حرکت کرنا بند کر دیتا ہے، اس طرح جانور فوراً ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ دوسری صورت وہ یہ کرتے ہیں کہ اصل میں دماغ جو ہے یہ جانور کا زندہ ہوتا ہے، وہ دماغ خون مانگ رہا ہوتا ہے اور وہ خون دل پمپ کر رہا ہوتا ہے، لیکن رگ کٹی بھی ہوتی ہے اس لیے خون باہر جا رہا ہوتا ہے۔ تو دماغ کو یہ ختم کرنے کے لیے اس طرح کرتے ہیں، کبھی کبھی چار رگے کاٹنے کے بعد آپ دیکھیے گا کہ وہ چھری کو سیدھا کرتے ہیں، سیدھا کر کے جہاں چار رگے کاٹی ہیں وہیں گھومتے ہیں آہستے سے، کوئی بظاہر مشکل کام نہیں لگتا، اور پیچھے گردن کے پیچھے آپ دیکھیں گے ریڑھ کی ہڈی جا رہی ہے، اس ریڑھ کی ہڈی میں حرام مغز ہوتا ہے، وہ حرام مغز کو کاٹ دیتے ہیں۔ تو اس طرح اس کا دماغ سے رابطہ ختم ہو جاتا ہے، جانور فوراً ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ یہ بہت بڑا گناہ ہے، حرام ہے، حرام ہونا اپنی جگہ ہے۔ ایک سائنسی تحقیق میں نے اخبار میں پڑھی، انہوں نے کہا تھا کہ اس سے بے شمار بیماریاں گوشت میں پیدا ہو جاتی ہیں، کیونکہ خون سارا نکل نہیں پاتا، جانور کا دل بند ہو گیا، دماغ نے کام کرنا چھوڑ دیا، تو وہ خون کی پمپنگ جو ہے وہ رک جاتی ہے، اس سے وہ خون گوشت میں سرایت کر جاتا ہے، کینسر، ایڈس، ٹی بی اور نہ جانے کتنے امراض وہ گوشت پیدا کرتا ہے۔ اب آپ سوچیں، ایک تو حرام کام کیا، دوسرا ہمارے لیے مضر صحت بھی ہے، لیکن یہ قصائی کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ انہیں چاہیے جلدی ٹھنڈا ہو، جلدی یہ کھال اتاریں، جلدی یہاں سے جان چھوٹے تو دوسرا گھاگ پکڑ لیں۔ تو ہمیشہ یاد رکھیں، جب بھی جانور ذبح کریں اسے پہلے سمجھا دیں، یہ دو کام تمہیں نہیں کرنے، ایک تو حرام مغز پر چھری نہیں لگانی، چھری سیدھی کر کے، اور دوسرا کام یہ نہیں کرنا کہ گلے کی طرف کاٹ کر چھری تم نے جو ہے دل کے قریب نہیں لے جانی۔ اس موقع پر یہ قصائی آپ کو یہ کہیں گے، ارے کیا ہو گیا ہے، اگر ایسا نہ کرے تو خون پھنس جاتا ہے، یہ ہو جاتا ہے، وہ ہو جاتا ہے، یہ تو آدھے گھنٹے تک ٹھنڈا نہیں ہوگا۔ تو آپ کہیں گے اگر ایسا کیا نا تو ہم تمہیں ایک پائی نہیں دیں گے۔ اب آپ دیکھیں، یہ پیسے کی خاطر یہ بھولیں گے نہیں، اور اگر آپ نے اگر سختی نہ کی تو پتہ کیا کریں گے، ذرا آپ کی نگاہ پھری فوراً یہ کام کر دیں گے، اور آپ نے پکڑا تو فوراً کہیں گے آجی سب غلطی ہو گئی، آپ معاف کر دیں، ہماری توجہ نہیں رہی۔ تو انہیں پہلے سے سختی سے کہہ دیں کہ اگر ایسا کیا تو ہم تمہیں بھگا دیں گے، ہم تمہیں پیسے نہیں دیں گے، تو پھر یہ ایسا ظلم نہیں کریں گے۔ قربانی کا جانور ہے، اس پر ایسا ظلم کیوں کیا جائے؟ اور ہم اپنے گھر میں موجود ہو کر ظلم کو نہ روکیں تو ہم کتنے بڑے ظالم ہیں کہ اس کی جان نکل لگی ہے، اور اس قدر بڑا ظلم کیا جائے کہ اس سے اس کو تکلیف بھی بہت زیادہ ہوتی ہے۔ اللہ تعالی مسلمانوں کو عقل سلیم عطا فرمائے، اور اگر ہم سے آج تک ایسا ہو گیا تو ہم اللہ کی بارگاہ میں توبہ بھی کریں، اللہ تعالی ہماری قربانیوں کو محفوظ فرمائے، قبول و منظور فرمائے، اور غلطیوں کو تائیوں سے ہمیں محفوظ فرمائے۔